बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैरुन्नास मन यनफ़उ अन्नास। बेहतरीन इंसान वो है जो दूसरों को फ़ायदा पहुँचाए। इसी सोच के साथ मैं हूँ इरफ़ान ख़ान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल थिंक विद इरफ़ान ख़ान। देखिए जी, आज कुछ बात करते हैं हम बेरोज़गारी पे, अनएम्प्लॉयमेंट जिसको कहते हैं। सबसे पहले तो ये समझा जाए कि बेरोज़गारी किसे कहते हैं। तो ज़रा मैं अगर टेक्निकल अंदाज से हट कर थोड़ा सा आम अल्फाज में आपको समझाऊँ, वो लोग जो बलूग़त तक पहुँच चुके हैं, जो 16 साल के करीब हैं या पहुँच चुके हैं या उससे क्रॉस कर गए हैं और वो नौकरी की तलाश में हैं, नौकरी कर सकते हैं, नौकरी करना चाहते हैं लेकिन उनको नौकरी नहीं मिलती, ये होती है बेरोज़गारी। अब फॉर एग्ज़ाम्पल अगर कोई नौकरी करना चाहता ही नहीं है, कोई कर ही नहीं सकता, तो उसको हम बेरोज़गारों में काउंट नहीं करते। बहरहाल ये चीज़ सामने रखते हुए हम थोड़ा सा अपने मुल्क के ऊपर बात करते हैं कि बेरोज़गारी एक बहुत बड़ा एक मसला है और ये एक बंदे का बेरोज़गार होना उसकी पूरी फैमिली की डिस्टर्बेंस के बराबर है, क्योंकि पूरी फैमिली उसके साथ डिस्टर्ब होती है। उसके बच्चों का, उसकी फैमिली का, उसके आसपास सारे लोग तकलीफ़ में होते हैं। उनके रोज़मर्रा ज़िंदगी बड़ी मुश्किल से गुजर रही होती है, क्योंकि देखें आप, सबसे बड़ा ज़रिया हमारा रुपया पैसा है और वो तो रोज़गार के ज़रिए कमाया जाता है ना। तो अगर किसी के पास रोज़गार नहीं है तो वो बड़ा बेबस बन जाता है, बड़ा लाचार बन जाता है। तो थोड़ा सा आते हैं अभी ये नवंबर में 2025 के एक हालिया जो हमारी कौमी होती है लेबर फोर्स सर्वे होती है, तो उसके मुताबिक तकरीबन 7.1% में जो हमारी बेरोज़गारी है वो 7.1% हो गई है। यानी इस हद तक बढ़ गई है, 7% से 7% से बढ़ गई है मुल्क में। इस लिहाज से देखा जाए तो तकरीबन उस सर्वे के मुताबिक 59 लाख लोग बेरोज़गार हैं। तो आप ख़ुद अंदाज़ा लगाएं कि कितना ह्यूज फिगर है ये। और दूसरी तरफ अगर कोई तनख्वाह लेने वाले लोग भी हैं तो औसतन माहाना 39-40 हज़ार रुपये उनकी औसतन आमदनी है, तनख्वाह लेते हैं, जिसमें कोई 37 हज़ार ख़वातीन की और 39 हज़ार 40 हज़ार के करीब या इससे थोड़ा सा आसपास ये मर्द हज़रात कमाते हैं, उनकी तनख्वाह होती है। तो ये बड़ा एक महदूद एक फ़िगर है जिस पे आप सबके सामने है कि आजकल 40 हज़ार रुपये माहाना अगर कोई ले तो उसके ऊपर वो क्या करेगा और किस तरह अपना गुजारा करेगा। तो ये एक तरफ बेरोज़गारी का मसला जो 7% क्रॉस कर गया, दूसरी तरफ जो औसतन लोग तनख्वाहें ले रहे हैं वो उसकी वॉल्यूम देख लें। तो अब ये दोनों बातें अगर आप मिलाएं, हाँ इसके साथ एक और चीज़ भी कि जो हमारे बिला मुआवज़ा काम करने वाले लोग हैं मुल्क में, तो वो 11 करोड़ 77 लाख लोग बिला मुआवज़ा घरों में काम कर रहे हैं, जिनमें से 5 करोड़ मर्द हज़रात हैं और बाकी 6 करोड़ समथिंग जो है वो औरतें हैं। तो अब इस किस्म की क्रॉनिक सिचुएशन में, इस किस्म की तकलीफ़ वाले मरहले में क्या किया जाए, कि कौन सा रास्ता निकलता है। तो जो मुझे समझ आ रही है, जो मुझे लग रहा है, शायद आप इत्तेफाक करें कि अगर हम इसकी वजूहात के ऊपर देखें तो एक तो हमारी जो पॉलिसी गैप है, जो नेशनल पॉलिसी होती है, तो वो तो एक अलग चैप्टर है, पॉलिसी मेकर्स का काम होता है, वो भी एक प्रॉब्लम होती है। एक तरफ से इकनॉमिक्स वाले इसको बेहतर समझते हैं कि अगर आप रोज़गार को बढ़ाना चाहते हैं, एम्प्लॉयमेंट जनरेशंस कर रहे हैं, तो यू विल हैव टू गो फॉर एक्सेलरेशन ऑफ एक्सपेंसेस। आप स्पेंडिंग्स को बढ़ाओगे। जब आप एक्सेलरेशन करते हैं, जब आप फिस्कल एक्सपेंशन करते हैं, तो उसके साथ जो एग्रीगेट डिमांड प्रेशर बढ़ जाता है और उसके साथ प्राइसेस बढ़ जाती है, तो इन्फ्लेशन, महंगाई का मसला आ जाता है। अगर आप महंगाई को काबू करना चाहते हैं तो आपको अपनी जो स्पेंडिंग्स हैं उसको रिड्यूस करना पड़ेगा, उसको कंट्रोल करना पड़ता है। यानी कभी हम डिस्काउंट रेट का सहारा लेते हैं, कभी क्या, लेकिन फिस्कल कॉन्ट्रैक्शन करनी पड़ती है, उनको रोकना पड़ता है, कम करना पड़ता है। तो जब आप अखराजात की वॉल्यूम को कम करते हैं तो उस दौरान फिर इन्फ्लेशन को तो काबू में रखने के लिए आप ये स्टेप ले लेते हैं, लेकिन साथ में जो एम्प्लॉयमेंट जनरेट होनी थी वो नहीं हो रही। तो इसके साथ अगर आप दूसरे रुख में देख लें तो बेरोज़गारी बढ़ जाती है। तो हमारे पास रास्ता यही बचता है कि बड़ा मुनासिब तरीके से जाना पड़ता है ताकि ऐसा कोई रोज़गार के मौके पैदा किए जाएँ जो साथ साथ इन्फ्लेशन को ना बढ़ाए, महंगाई को ना बढ़ाएं, या फिर महंगाई को कुछ यूँ काबू किया जाए जिसके साथ बड़ी ज़्यादा तेज़ी से बेरोज़गारी ना बढ़े। तो ये बड़ा एक टेक्निकल एस्पेक्ट है, तो इसके लिए बड़ी इन्फॉर्म्ड और रैशनल और इफ़ेक्टिव पॉलिसी होनी चाहिए, जो फ़िलहाल अगर हम कह दें कि उसके अंदर भी गैप्स हैं, उसके अंदर भी लैप्सेस हैं, तो एक वजह। सेकंड, हमारी प्रोडक्टिव स्किल्स नहीं है नौजवानों में, वो नई चीज़ें सीखने की उनकी सलाहियत नहीं होती, कोशिश नहीं होती, उनकी ख्वाहिश नहीं होती कि नई चीज़ें सीख लें।
دنیا کے ساتھ چلیں، ماڈرن تقاضوں کے مطابق جائیں اور جو ہماری ماڈرن ٹیکنالوجیز ہیں ان سے کوئی فائدہ لیں۔ تیسرا، ہماری مارکیٹ کے اندر ایبزارپشن کیپیبلٹی جو ہے وہ بڑی کم ہے، مارکیٹس بڑی کنجسٹڈ ہیں، اس کے اندر بہت زیادہ لوگ نکلتے ہیں، فارغ ہوتے ہیں اور وہ مارکیٹس کے اندر جاتے ہیں، لیکن مارکیٹس کے اندر ان کو ایبزارو کرنے کی جو کیپیسٹی ہے وہ بڑی محدود ہوتی ہے۔ تو کیا جائے؟ تو میں جہاں تک سمجھ سکتا ہوں کہ یہ چیز ایک راستہ ہمارے لیے بہتر راستہ ہو سکتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ تو تعاون کر سکتے ہیں نا، ایک دوسرے کا ہاتھ تو بٹا سکتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ آسانیاں پیدا کرنے کی تو کوشش کر سکتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ اپنے کاموں میں مدد تو کر سکتے ہیں۔ یہ تو قرآن سے بھی ثابت ہے، آپ بھلائی کے کاموں میں، تقویٰ کے کاموں میں دوسروں کے ساتھ مدد کیا کرے، تعاون کیا کرے۔ پھر جس طرح سٹارٹ میں کہتا ہوتا ہوں اپنی ویڈیو کے سٹارٹ میں کہ بہترین انسان وہ ہے جو دوسروں کو فائدہ پہنچائے، تو دوسروں کو فائدہ پہنچانا یہ اسپیکٹ ہو گیا، اس کا بھی روزگار کے مواقع پہ بڑا اثر پڑے گا۔ اور تیسرا وہی قرآن شریف سے ثابت ہے کہ آپ جو بھی کام کرتے ہیں اور بھلائی کا، نیکی کا اور اوپر بھجواتے ہیں تو اللہ تعالیٰ وہ ریٹرن کرتا ہے، آپ کو ضرور اس کا صلہ ملتا ہے۔ تو کیوں نہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں، ہم سکلز بانٹیں، ہم ایک دوسرے کی مدد کریں۔ کوئی پروڈکٹ سیل کر رہا ہے تو اس کو پروموٹ کرنے پہ لگ جائیں، اس کو پروموٹ کریں، اس کی مدد کریں اگر وہ کوئی صحیح چیز بیچ رہا ہے۔ اگر کوئی سروسز دے رہا ہے تو اس سروسز میں اس کی مدد کریں، اس کو آگے بڑھانے میں اس کے ساتھ تھوڑی سی جدوجہد کریں، اس کو اکنالج کریں، اس کو اپریشیٹ کریں۔ اگر مجھ سے کچھ ہو سکتا ہے کہ کسی کو میں فائدہ پہنچا سکتا ہوں ایک دو لفظ پڑھا کے، تو کم از کم ایک دو لفظ پڑھا کے میں کچھ فائدہ دے دوں۔ اگر کسی کو کوئی آئیڈیا دینا ہو، میں زیادہ بہتر اگر آئیڈیا دے سکتا ہوں تو میں وہ کنجوسی کے بغیر اس کو پچ کر دوں کہ یہ آئیڈیا اس کے اوپر کام کرو۔ میں اگر کسی کے ساتھ یہ مدد کر سکتا ہوں کہ اس کے اندر جو پوٹینشیل ہے، جو نظر آ رہا ہے مجھے کہ یہ چیز اس کی بڑی پرومیننٹ ہے، تو میں وہ اس کو آئیڈینٹیفائی کر دوں کہ جی یہ تمہارا ایک پلس پوائنٹ ہے، اس سے فائدہ لو اور آگے بڑھو۔ اور میں اگر کوئی آسانی پیدا کر سکتا ہوں تو اس کے لیے میں آسانی لوں، کوئی مشکل اس کے لیے کھڑی نہ کروں۔ اگر وہ کوئی ایسا کام کر رہا ہے جس میں وہ محنت، ایفرٹس لگا رہا ہے، محنت کر رہا ہے، تو اس چیز میں اس کے ساتھ مدد کروں، اس چیز کو میں اس کی کوئی ہیلپ آؤٹ کروں، چاہے جس طرح بھی ہو سکتا ہو۔ اگر میں کوئی فائنینشلی ساؤنڈ ہوں تو کسی ایسے انسان کے ساتھ تو کچھ فائنینشیل مدد کروں کہ وہ اپنے کام کو جاری رکھ سکے اور اپنے ایفرٹس کو کنٹینیو رکھ سکے۔ اگر میں کسی مزدور غریب انسان کو میرے بس میں ہو اور 100-200 روپے زیادہ دے دوں، میں کسی ایسے انسان سے تھوڑا سا زیادہ خریدوں جو وہ بیچارہ 2-4 روپے کے لیے بیٹھا ہوا ہے، اگر میں کسی ایک سبزی والے سے، ایک فروٹ والے سے، جو ہاتھ گاڑیاں لگائے ہوتے ہیں، اگر ان سے کوئی ایسی چیز لوں جو ان کو خراب ہو جائے گی، تو اگر تھوڑی سی کمزور چیز میں نے لے لی اور 12 دانوں میں اگر کوئی ایک دانہ کمزور مجھے آ گیا، تو یا تو وہ میرے پاس آنا ہے یا پھر اسی کے پاس رہنا ہے، تو اسی کے پاس رہ جائے گا۔ وہ بیچارہ اسی 2-4-10 روپے کے لیے سارے دن کوشش کرتا ہے اور اس دوڑ میں لگا رہتا ہے۔ اور مجھ پہ اللہ تعالیٰ نے کرم کیا ہے، میں خریدنے والا ہوں تو میں خرید کے لیے جا رہا ہوں۔ تو مطلب میرا یہ ہے کہ جو کمزور لوگ ہیں، جو بے روزگار ہیں، جو کم آمدنی والے ہیں، ہم سب کو مل کے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے اور ایک دوسرے کے ساتھ سکلز شیئر کرنے چاہیے، ایک دوسرے کے ساتھ آئیڈیاز شیئر کرنے چاہیے، ایک دوسرے کے ساتھ ان کے ایفرٹس میں اپریسیشن، ایکنالجمنٹ کا ایک سلسلہ جاری رکھنا چاہیے۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ ایک تو بے روزگاری کا بوجھ تھوڑا کم ہو جائے گا، دوسرا کوئی بے روزگار انسان ہوگا تو بڑا بے سہارا فیل کرتا ہے، بڑا کمزور فیل کرتا ہے، تو اس کو ایک طاقت مل جاتی ہے، ایک حوصلہ مل جاتا ہے کہ کوئی ہے جو مجھے کچھ نہ کچھ سپورٹ کر رہا ہے، چاہے 2 الفاظ ہی کیوں نہ ہوں۔ ہم کسی ایک غریب انسان کو، ایک بے بس انسان کو، ایک بے روزگار انسان کو جسٹ یہ بھی کہنا کہ اللہ کا دربار بہت بڑا ہے، اللہ کے پاس دیر ہے اندیر نہیں ہے، خیر ہے، اب صبر کا مظاہرہ کرو، انشاءاللہ سب بہتر ہو جائے گا۔ دیکھیں یہ بھی مرہم پٹی ہوتی ہے۔ تو کوشش کریں کہ اگر حالات، فیکٹس اینڈ فگرز اور نیشنل لیول پہ چیزیں کچھ یوں ہیں تو وہ پالیسی میکرز جو کر رہے ہیں انہیں کرنے دیں، لیکن جو ہمارے بس میں ہے وہ تو ہم کم از کم کر کے دکھائیں نا۔ تو ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کیا کریں، ایک دوسرے کے ساتھ مدد کیا کریں، ایک دوسرے کے ساتھ آسانیاں ایک دوسرے کے لیے پیدا کیا کریں، ایک دوسرے کے مشکلوں کو شیئر کیا کریں، بانٹ لیا کریں، ایک دوسرے کی قدر کیا کریں، ایک دوسرے کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کیا کریں۔ یہ قرآن حدیث کے مطابق بھی آپ ایک بہتر اقدام کر رہے ہیں اور اگر دیکھا جائے تو انسانیت کی بھی بڑی خدمت ہو رہی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایک اچھے ٹاپک کے ساتھ پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے آپ اس پہ سوچ لیجئے گا اور اگر آپ کو مناسب لگتا ہے تو آج سے ہی یہ پریکٹس شروع کر لیجئے گا۔ اللہ نگہبان۔